ذکر سے حرافت سے چھٹ گئے ہم تو فقط نام تمہارا لے کر تمہارے جلوے چھپے ہیں کہیں چھپانے سے جھلک رہی ہے حقیقت ہر ایک فسانے سے میں تم کو دیکھ کے جیتا ہوں ایک زمانے سے مجھے نہ دور کرو اپنے آستانے سے یہ نقشہ وہ ہے جو اترا ہے اور نہ اترے گا چلے ہیں پی کے ہم ایک ایسے وعدہ خانے سے رنگیلے گھر میں رنگ ہے یار ہمارے I'm